मान की सैर फरमा रहे थे तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ़ चीज़ों का मुशाहिदा फरमाया और आका अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ़ चीज़ों को देखा। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उनको बयान फरमाया। वो चीज़ें इमाम बहक़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी किताब दलाइलुन नबुव्वत में बयान की हैं, तो मैं वहाँ से बयान कर रहा हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने देखा एक तरफ नफीस और भुना हुआ गोश्त पड़ा है और दूसरी तरफ बदबूदार सड़ा हुआ गोश्त है, और बाज़ लोग बैठे हैं, वो लोग उस भुने हुए नफीस गोश्त की तरफ नहीं जा रहे और बदबूदार सड़े हुए गोश्त को खा रहे हैं दोज़ख में। आका अलैहिस्सलाम ने जिब्रील से पूछा, जिब्रील बताओ ये कौन लोग हैं? अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं जो आपकी उम्मत में हराम खाते हैं या खाएंगे। जो हराम खाएंगे उनका अंजाम हशर में ये होगा। आका अलैहिस्सलाम उनको देखा, मज़ीद आगे गए। जब आगे बढ़े तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने देखा कि कुछ जानवर हैं, फ़िरौनी जानवर, और वो लोगों को अपने पाँव के नीचे रौंद रहे हैं। अब आका अलैहिस्सलाम ने उनको देखा। फिर आका अलैहिस्सलाम ने इनसे पूछा, फरमाया क्या जिब्रील ये कौन लोग हैं जिनको जानवर अपने पाँव के साथ रौंद रहे हैं? तो जिब्रील अमीन ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रौंदे जाने वाले सूद खोर हैं, ये सूद का माल खाया करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको यहाँ पर इस हाल में रखा है कि ये दोज़ख में गिरे पड़े रहते हैं और फ़िरौनी जानवर जो हैं वो इनको रौंदते रहते हैं। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम को अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, ये सूद खोर लोग जब क़यामत के दिन उठ कर आएँगे तो आसेब ज़दा होंगे। जैसे बंदे को आसेब हो जाता है, साया हो जाता है, जिसको हम कहते हैं पाकिस्तान में, जिन्नात आ जाते हैं उसके ऊपर, हावी हो जाते हैं, तो उसको कुछ समझ नहीं आती। ऐसे ही क़यामत के दिन इनको कुछ समझ नहीं आएगी और इनके होश हवास उड़े हुए होंगे, ये हवास बाख्ता हशर में पेश होंगे। तो आका अलैहिस्सलाम ने उनको देखा, फिर आगे बढ़े। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब आगे का सफ़र फरमाया तो उस वक़्त आका अलैहिस्सलाम ने देखा कि बाज़ लोग हैं, उनके होंठ ऊँटों की तरह हैं, बड़े बड़े होंठ हैं, और उन होंठों को जो है वो खोल कर उनके मुंह में पत्थर डाले जा रहे हैं, और वो पत्थर उनके मुंह में जाता है और पेट को चीरता हुआ नीचे गिर जाता है, और ये तसलसल के साथ अजाब जारी है। आका अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये कौन से लोग हैं जिब्रील जो ये काम कर रहे हैं? तो अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको ये सज़ा मिल रही है ये वो लोग हैं जो दुनिया में यतीमों का नाहक आपकी उम्मत में से माल खाएंगे। हर हदीस के साथ लफ्ज़ क्या आ रहा है? आपकी उम्मत में से, आपकी उम्मत में से, आपकी उम्मत में से। आज हम क्या समझते हैं? हम लोग ये समझते हैं कि शायद अब कलिमा पढ़ लिया तो कोई अमले साले करने की ज़रूरत नहीं, जो स्याह सफ़ेद है करते जाओ, बख्शे बख्शाए हैं, जैसा दिल में आता करते जाओ, बख्शे बख्शाए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो जिब्रील बयान कर रहे हैं वो आका अलैहिस्सलाम की उम्मत के अफराद का नाम लेकर कह रहे हैं। अर्ज़ कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत में से जो ये गुनाह करेगा उसको ये सज़ा होगी, जो ये गुनाह करेगा उसको ये सज़ा होगी, जो ये गुनाह करेगा उसको ये सज़ा होगी। तो ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम की उम्मत के अज़ाब बयान किए जा रहे हैं। फिर आका अलैहिस्सलाम ने देखा कि बाज़ औरतें हैं वो अपने सीनों के बल लटकी हुई हैं, उनके पिस्तानों के साथ कोई चीज़ डाल के बांध के उनको लटका के रखा हुआ है, और वो चीखो पुकार कर रही हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी चीखो पुकार के ऊपर तवज्जो नहीं दे रहा। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये कौन है? अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की बदकार औरतें हैं जो ज़िना किया करती थीं, उनकी सज़ा ये है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन गुनाहों से महफूज रखे। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं आगे बढ़ा। जब आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि कुछ लोग हैं और उनको इंसानों के पहलू से, मुर्दों का जिनके जिस्म से बदबू आ रही है, गोश्त काट के दिया जा रहा है, खाओ, और वो मुंह फेरते हैं और उनके मुंह में धौंस दिया जाता है कि इसको खाओ, दुनिया में तो तुम बड़े शौक से खाते थे। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये कौन लोग हैं? तो जिब्रील अमीन ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं। ये बार बार मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ, आका आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो लोगों की गीबत किया करते थे, चुगलखोरी करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको ये सज़ा देनी है। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि बाज़ लोगों के सर पत्थर मार के कुचले जाते हैं, फिर नया सर बन जाता है, उसको फ़ौरन पत्थर मार के कुचल दिया जाता है। उनको एक लम्हे के लिए सांस लेने की भी मोहलत नहीं मिल रही।
اور ان کے اوپر مسلسل یہ عذاب چل رہا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر پر فرض نمازوں کا بوجھ تھا، جنہوں نے فرض نمازیں پوری نہیں پڑھی، ان کے سر کچلے جا رہے ہیں۔ تو ہمیں توجہ کرنی چاہیے اپنے احوال کی طرف۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام معراج پر گئے، ہمیں کتنی چیزیں آ کر بتا دیں کہ اس عذاب سے بچ جاؤ، ہمیں بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ بعض لوگ ہیں وہ دوزخ کے کانٹے کھا رہے ہیں، دوزخ کے پتھر، اور دوزخ کا ایک درخت ہے جس کو زقوم کہتے ہیں، اس درخت کو کھا رہے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کو کھانے کے لیے انگارے دیے جا رہے ہیں، ان کو دوزخ کے پتھر دیے جا رہے ہیں، یہ لوگ کس چیز کی سزا پا رہے ہیں؟ جبریل یہ کون سے لوگ ہیں؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ نہیں دیتے تھے۔ تو دوستو زکوٰۃ دے دینی چاہیے، ورنہ وہاں کا عذاب کتنا ہوگا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اور اس کے بعد آگے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بڑھے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ پاکیزہ اور نفیس گوشت پڑا ہے اور لوگ اس کو چھوڑ کر سڑا ہوا گندا بدبودار گوشت کھا رہے ہیں۔ میں نے پوچھا جبریل یہ کون سے لوگ ہیں جن کو دوزخ میں گندا گوشت کھلایا جا رہا ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جن کے گھر میں پاکیزہ بیویاں تھیں، طیب اور پاکیزہ بیویاں تھیں، اور ان کو چھوڑ کر بدکار عورتوں کے پاس رات جا کر گزارا کرتے تھے، یہ ان لوگوں کی سزا ہے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں مزید آگے بڑھا اور میں نے دیکھا کہ ایک آدمی ہے، اس نے لکڑیوں کی گٹھڑی تیار کر لی ہے، وہ اسے اٹھا نہیں پا رہا، فرشتے اس کو زور دیتے ہیں اٹھا نہیں پا رہا، اور اس میں اور لکڑیاں دستے چلا جا رہا ہے تاکہ اس کو اٹھائے۔ تو جو پہلے نہیں اٹھائی جا رہی اس سے زیادہ کا وزن جب اس پر رکھا جائے گا تو وہ تو بالکل ختم ہو جائے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا یہ کون ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ بندہ ہے جس کے پاس امانتیں تھیں اور یہ پہلی امانتیں واپس کر نہیں سکتا تھا اور امانتیں اپنے پاس جمع کر لیتا اور رکھ لیتا تھا، تو اس لیے اس کا یہ حال ہو گیا۔ آگے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بڑھے، اب یہ بڑی فکر کی بات ہے جو اگلی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے، دیکھا کہ بعض لوگوں کی زبانیں اور ہونٹ جو ہیں وہ آگ کے انگاروں سے کاٹے جا رہے ہیں، جیسے لوہے کو کاٹنے کے لیے آگ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ان کے ہونٹ ہیں وہ بھی آگ سے کاٹے جا رہے ہیں اور زبانیں بھی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا، فرمایا جبریل یہ کون سے لوگ ہیں؟ بڑی توجہ سے سنیے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، فرمایا جبریل یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی امت کے فتنہ پرور خطیب ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کا کام لوگوں کو لڑانا اور اپنے مفادات کو بچانا ہوگا۔ یہ وہ لوگ ہیں آپ کی امت کے وہ خطیب ہیں جو اپنی جماعتوں اور گروہی تشخص کو قائم رکھنے کے لیے دین کی روح کو ملیا میٹ کر دیں گے۔ یہ آپ کی امت کے وہ خطیب ہیں جن کو کچھ نہیں آتا ہوگا اور وہ دین کی تبلیغ کریں گے، لوگوں کو گمراہ کریں گے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو اپنی جماعتوں اور اپنے فرقوں کو بچانے کے لیے دین کو پس پشت ڈال دیتے تھے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو بزرگوں کے نام پر کھانے کے لالچ میں لوگوں کو قرآن و حدیث سے دور کیا کرتے اور ان سے شرک کروایا کرتے تھے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو یہ تلقین کیا کرتے تھے کہ تم لوگ بس ایک محفل کروا لو سال میں اور مجھے پیسے جیب بھر کے دے دو، تم بخشے بخشائے، نمازوں کی تبلیغ نہیں، روزوں کی تبلیغ نہیں، حج کی تبلیغ نہیں، اعمال صالحہ کی تبلیغ نہیں، ذاتی مفاد کی تبلیغ کیا کرتے تھے۔ یہ وہ فتنہ پرور لوگ ہیں جنہوں نے دین میں، دنیا میں اپنے مفادات کے لیے فساد بپا کر دیے تھے۔ ان کو قیامت میں دوزخ میں یہ عذاب دیا جا رہا ہے کہ ان کے ہونٹوں کو اور ان کی ان زبانوں کو دوزخ کی آگ سے کاٹا جا رہا ہے۔ تو آج میں گزارش کرنا چاہتا ہوں ان دوستوں سے، ان احباب سے جو ذاتی مفاد کو بالا تر رکھ کر دین اسلام کی تبلیغ نہیں کرتے بلکہ ذاتی مفاد کو سامنے رکھ کر پھر تبلیغ کرتے ہیں، اور جہاں پر اپنے مفاد کے خلاف کوئی دینی تعلیم آ جائے اس کو چھپا جاتے ہیں، اس کی بات نہیں کرتے اور سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمارا نقصان ہوگا، ہماری جماعت کا اور گروہ کا نقصان ہوگا۔ آج
آپ اپنے آپ کو اس چیز سے جتنا مرضی چاہیں بچانے کی کوشش کر لیں، دنیا کے نقصان سے ممکن ہے خود کو بچانے میں آپ کامیاب ہو جائیں، لیکن خدا کا خوف کریں، دوزخ میں آپ کو کون بچائے گا؟ اللہ رب العزت کے حضور بھی پیش ہونا ہے یا نہیں ہونا؟ خالق کائنات کو بھی تو جواب دینا ہے نا۔ تو تبلیغ دین دین سمجھ کے کریں، ذاتی دنیا کے مفاد کے لیے نہیں، ورنہ یہ انجام ہوگا۔ دعا کرتے ہیں خالق کائنات مجھ سمیت ہم سب کو ایسے انجام بد سے بچائے اور ہمیں دین اسلام کی روح کی تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے بھی یہ عجائبات دیکھے اور مختلف چیزیں دیکھیں۔ اب میں اس کو بیان نہیں کرتا، اس کو بیان کرنے کے لیے وقت چاہیے، تو میں مختصر کر رہا ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بعض لوگوں کو دیکھا، وہ فصل بوتے ہیں، دوسرے دن کاٹ لیتے ہیں اور ان کی فصل 700 گنا تک بڑھ جاتی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ خوش قسمت کون ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جبریل سے پوچھا، فرمایا جبریل بتاؤ یہ خوش قسمت لوگ کون ہیں؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کی دین کی تبلیغ کے لیے ہجرت کرنے والے لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے دین کے مفاد کی خاطر اپنا گھر بار چھوڑا، اپنا وطن چھوڑا، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑا اور آپ کے دین کی تبلیغ کرنے کے لیے باہر نکل گئے۔ تو یہ قافلہ در قافلہ جا کے، جوک در جوک جا کر، لوگوں کے گھروں تک جا کر ان کو دین کی تبلیغ پہنچاتے تھے۔ کئیوں نے اپنا گھر چھوڑا، اپنے شہر چھوڑے، دور شہروں میں جا بسے تاکہ آپ کے دین کی تبلیغ اور روشنی اور آپ کے دین کے نور کا